بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میرا نام احسان خان ہے اور امانت مارکیٹنگ کے پلیٹ فارم سے آپ سے مخاطب ہوں۔ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیر عافیت سے ہوں۔ جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ بلو ورلڈ سٹی ایک میگا ہاؤسنگ پروجیکٹ ہے اور تقریباً 150,000 کنال پر پھیلا ہوا ہے۔ اتنے بڑے پروجیکٹ پر ڈیٹیل سے بات کرنا، یعنی اتنے بڑے پروجیکٹ پر ایک ویڈیو میں بات کریں گے تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے، اس لیے ہم نے کوشش کی کہ ہم آپ کو بلو ورلڈ سٹی کے بارے میں تمام معلومات ڈیٹیل آپ کو 2-3 ویڈیو میں پرووائڈ کریں۔ اس سے پہلے ہم نے بلو ورلڈ سٹی کے اونر ڈیولپر کے بارے میں بات کی ہے اور بلو ورلڈ سٹی کے این او سی کے حوالے سے بھی پریویس ویڈیو میں بات کی ہے۔ اگر آپ نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی تو پلے لسٹ میں جا کے یا ڈسکرپشن میں آپ کو لنک مل جائے گا، تو وہ ویڈیو آپ دیکھ لیں تاکہ بلو ورلڈ سٹی کے بارے میں آپ کوئی بھی معلومات ڈیٹیل آپ مس نہ کریں۔ آج ہم بات کریں گے بلو ورلڈ سٹی کے بلاکس کے حوالے سے۔ بلو ورلڈ سٹی نے ابھی تک 7 بلاک لانچ کی ہے، جیسے کہ جنرل بلاک، اوورسیز بلاک، عوامی بلاک، واٹر فرنٹ بلاک، سپورٹس ویلی اور بلو ہلز۔ سب سے پہلے ہم بات کریں گے جنرل بلاک کے حوالے سے۔ بلو ورلڈ سٹی 2018 میں لانچ ہوئی اور سب سے پہلے جنرل بلاک لانچ کی، جس میں 5 مرلہ، 8 مرلہ، 10 مرلہ اور 1 کنال کے کٹنگ یا پلاٹس دیے گئے تھے۔ بلو ورلڈ سٹی سب سے سستا پروجیکٹ ہے، یعنی 2018 میں جب ہم جنرل بلاک لانچ کیا تو 5 مرلے پلاٹ کی قیمت 6,25,000، پھر اس کے بعد 6.5 لاکھ، اس کے بعد 7 لاکھ سے بکنگ شروع کی، اور جس کی ڈاؤن پیمنٹ 70,000، پھر اس کے بعد 80,000 رکھی گئی تھی۔ اس کے بعد 2019 میں بلو ورلڈ سٹی نے ایک اور بلاک لانچ کیا جس کا نام تھا اوورسیز بلاک، جس میں 7 مرلہ، 10 مرلہ، 14 مرلہ اور 20 مرلے کے پلاٹس سے کٹنگ فراہم کیے گئے، اور اس طرح کمرشل میں 5 مرلہ اور 10 مرلہ کی کٹنگ بھی پرووائڈ کی۔ 7 مرلہ کی اگر بات کی جائے پرائز کے حوالے سے تو اس کی کل قیمت تھی 13,50,000 روپئے، پھر اس کے بعد 15,40,000 روپئے، اور حال ہی میں 19,25,000 پر بکنگ اوورسیز بلاک کی کلوز کی گئی۔ 2022 میں بلو ورلڈ سٹی نے جنرل بلاک اور اوورسیز بلاک کی بکنگ کلوز کی گئی ہے، تاہم ابھی جو نیو نوٹیفیکیشن آیا ہے 4 تاریخ کو، اس کے حوالے سے جنرل بلاک اور اوورسیز بلاک میں دوبارہ بکنگ اوپن کر دی گئی ہے، لیکن جو بکنگ اوپن ہوئی ہے وہ بلو ورلڈ سٹی کے جنرل بلاک اینڈ اوورسیز بلاک کے فیز 2 کے لیے اوپن ہوئی ہے، اور یہ بھی 31 مارچ تک اوپن ہوگی۔ اس کے بعد عوامی بلاک جس میں 4.5 مرلہ کی کٹنگ پرووائڈ کی، اور اس کے بعد واٹر فرنٹ بلاک جس میں 6 مرلہ، 12 مرلہ اور 18 مرلہ کے پلاٹس یعنی کٹنگ پرووائڈ کی گئی، جس میں 6 مرلہ پلاٹ کی قیمت 17,50,000 روپئے اور اس کی ڈاؤن پیمنٹ 1,75,000 روپئے تھی۔ حال ہی میں جو پری لانچ ریٹس تھے، یعنی 17,50,000 والی بکنگ کلوز ہو گئی، اور نیو ریٹس 21 لاکھ روپے لاگو ہو گئے، یعنی 6 مرلہ کی اب کل قیمت 21 لاکھ روپے ہو گئی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ سپورٹس ویلی بلاک بھی اوپن کیا گیا، جیسے کہ نام سے ظاہر ہے سپورٹس ویلی پاکستان کا سب سے بڑا کرکٹ سٹیڈیم بنے گا۔ سپورٹس ویلی میں اگر کٹنگز کی بات کی جائے، جس میں 5 مرلہ، 8 مرلہ، 10 مرلہ اور 1 کنال کے پلاٹس اویلیبل ہے۔ 5 مرلہ کی اگر بات کی جائے تو 5 مرلہ کی کل قیمت 20 لاکھ روپے ہے، جس کی ڈاؤن پیمنٹ 1,50,000 روپے ہے، اور 31 مارچ کے بعد 5 مرلہ کی قیمت 22 لاکھ لاگو ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بلاک ہے بلو ہلز کے نام سے، جس میں فارم ہاؤسز ہے، جس میں 4 کنال، 8 کنال، 12 کنال اور 16 کنال کے فارم ہاؤسز اویلیبل ہے۔ جیسا کہ شروع میں آپ کو کہا تھا کہ بلو ورلڈ سٹی ایک میگا ہاؤسنگ پروجیکٹ ہے اور ڈیٹیل سے بات کرنا ایک ویڈیو میں بہت مشکل ہو جاتی ہے، تو ہم آپ کو سیگمنٹ میں یا قسطوں میں ویڈیو یا معلومات فراہم کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہماری جو نیکسٹ ویڈیو ہوگی وہ آپ کریں گے
ब्लू वर्ल्ड सिटी के फीचर के हवाले से, यानी ब्लू वर्ल्ड सिटी फर्स्ट बिल्ड टूरिस्ट सिटी इन पाकिस्तान, एक टूरिस्ट सिटी बनने जा रही है पाकिस्तान में, तो उसके फीचर के हवाले से हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। मज़ीद मालूमात के लिए आप दिए गए नंबर पर कॉन्टेक्ट करें। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।